हेलो एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू ज़ुनैरा अज़हर ऑफिशियल। आज के दिन का आगाज़ पीटीआई के लिए बहुत अच्छी खबर से हुआ था और ख़बर ये थी कि साइफर केस में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की ज़मानत मंजूर कर ली गई थी। अभी भी ऐसा ही है, लेकिन मैं इसको पास्ट टेंस में क्यों बोल रही हूँ वो इसलिए कि अभी एक खबर ऐसी आई है जिससे यूँ लगता है कि कुछ भी नहीं बदला। सुप्रीम कोर्ट ने साइफर केस में इमरान खान और पीटीआई के जो वाइस चेयरमैन हैं उनकी दरख्वास्त ज़मानत मंजूर कर ली है। इस केस को 3 रुकनी बेंच ने सुना और चीफ जस्टिस सरदार तारिक मसूद, जो कि इन द एब्सेंस ऑफ चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा कायम मकाम चीफ जस्टिस हैं, उन्होंने सरबराही की। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतहर मीनल्ला इस बेंच का हिस्सा थे। डिटेल में जाए बगैर बिल्कुल अगर मैं लेमैन्स लैंग्वेज में इसको एक्सप्लेन करूं तो उन्होंने ये कहा है कि केस चलता रहेगा, ट्रायल होता रहेगा, लेकिन अभी तक कोई ऐसी इंक्रिमिनेटिंग एविडेंस नहीं है जिसकी बेस पे आप कैद रख सकें इमरान खान को और शाह महमूद कुरैशी को। उन्होंने साथ में चल के जमा कराने का भी कह दिया है 10-10 लाख के। बट द फैक्ट ऑफ द मैटर इज़ कि वी ऑल नो कि ऐसे फैसले तो आ सकते हैं। पेशावर हाई कोर्ट से भी मुस्तकिल इस तरह के फैसले आ रहे हैं और अहकामात आ रहे हैं इलेक्शन कमीशन को जिन पे अमल नहीं हो रहा। एंड सेम गोज़ फॉर द सुप्रीम कोर्ट कि बहुत सारे फैसले ऐसे आए हैं जिस पे अमल नहीं हुआ। इन द फर्स्ट प्लेस सुप्रीम कोर्ट और कॉन्स्टिट्यूशन इररिलेवेंट हो चुके हैं जब से इलेक्शंस डिले हुए हैं इस मुल्क में। लेट्स नॉट फूल आवरसेल्व्स बाय थिंकिंग कि कोई एक काम अगर अदालती हुक्म पे हो जाता है तो उसका मतलब है कि सिस्टम ठीक होना शुरू हो गया है। जो पकड़ धकड़ जारी थी 2-3 दिन से नॉमिनेशन पेपर्स जमा कराने वाले पीटीआई के लोगों की, उससे काफ़ी एक इमेज डेवलप हो रहा था कि इलेक्शंस को मैनेज किया जा रहा है, प्री पोल रिगिंग हो रही है, और ऑफ कोर्स हो भी रही थी। लेकिन आज उसका भी फैसला हो गया क्योंकि जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन का जो केस था जो इलेक्शन कमीशन ने महफूज रखा हुआ था वो इंतहाई गैर महफूज साबित हुआ है और उसके तहत इंट्रा पार्टी इलेक्शंस को मुस्तरद कर दिया है इलेक्शन कमीशन ने, और जो बैट का बल्ले का निशान है वो पीटीआई को नहीं दिया गया। ये सारी खबरें उस शख्स के लिए तो एक शॉक हो सकती हैं जो अपनी लाइफ में फ़र्स्ट टाइम पॉलिटिक्स में पाकिस्तान में कुछ इंटरेस्ट ले रहा है। उस नया चीज़ों में शॉक डेवलप होता है। एट टाइम्स यू आर एट द फेज ऑफ योर एज जब आपको चीज़ें समझ में आना शुरू होती हैं। बट अगर आप पाकिस्तान की हिस्ट्री देखें तो कुछ भी नया नहीं है। पीपल्स पार्टी के साथ एक दफ़ा ये हो चुका है जब उनसे तलवार का निशान ले लिया गया था। उनके सारे उम्मीदवार जो हैं वो आज़ाद खड़े हुए थे और बहुत थोड़े लोग थे जो जीते थे। और बेनज़ीर भुट्टो जो हैं वो टिल हर लास्ट ब्रेथ कहती थी कि हमारी सबसे बड़ी गलती ये थी कि हमने 86 के इलेक्शंस का बॉयकॉट कर दिया था। पीपल्स पार्टी का उस वक्त तकरीबन डिसमेंटलिंग का वही हाल था जो आज पीटीआई का है। उसके बावजूद मोहतरमा का कहना यह था कि जितनी अच्छी बैटल आप पार्लियामेंट के अंदर बैठ के, चाहे आपके 10 लोग ही क्यों ना हो, लड़ सकते हैं, आप बाहर बैठ के आउट होके नहीं लड़ सकते। और ये बात भी दुरुस्त है। हमने देखा पीडीएम गवर्नमेंट में किस तरह लेजिस्लेशन अपनी मर्जी से एक फ्रेंडली अपोजिशन के साथ गवर्नमेंट पास करती रही। देयर वाज नो वन टू अपोज इट, देयर वाज नो वन टू पुट अ चेक ऑन इट। और पार्लियामेंट की एक खूबसूरती या डेमोक्रेसी की एक खूबसूरती यही होती है कि उसके ऊपर वॉच डॉग की तरह अपोजिशन बैठी होती है। तो अगर अपोजिशन डेड हो जाए तो फिर तो ये वन पार्टी रूल या वन मैन रूल के तौर पे आपकी डेमोक्रेसी फ्लरिश करती रहती है और बिल्कुल एक शख्स या एक पार्टी की मर्जी से पॉलिसीज़ बनती रहती हैं और उसके ऊपर चेक्स एंड बैलेंसेस नहीं रहते। तकरीबन वही स्टेज अगर पीटीआई के ऊपर आ गई है तो मेरे ख्याल है दे आर पुटिंग अ वेरी गुड फाइट कि एटलीस्ट दे आर ट्राइंग देयर बेस्ट कि सारे प्रोसेस का हिस्सा बने और ये जारी रहना चाहिए आखिरी वक्त तक जिस हालत में भी हो। गो कि ये कहना बहुत आसान है, जो लोग इसको झेल रहे हैं ऑफ कोर्स वो बहुत मुश्किल में होंगे। एट द सेम टाइम पॉलिटिकल स्ट्रगल इसी का नाम है। ये एक अलहदा डिबेट है कि पाकिस्तान में पॉलिटिकल स्ट्रगल के जवाब में पीपल्स पार्टी भी आज एक स्टेटस को की जमात बन के रह गई है। मुस्लिम लीग नून, मियां नवाज शरीफ जो कि थे ही इस्टेब्लिशमेंट की पैदावार, वो भी आज वापस वहीं पे जाके खड़े हो गए हैं। तकरीबन पॉलिटिकल पार्टीज़ ने अपना रोल लोगों के साथ कनेक्ट करके प्ले ना करके, गवर्नेंस पे फोकस ना करके अपनी वो स्पेस मिस कर दी है जिस स्पेस में वो मुस्तकिल इवॉल्व करके एक स्ट्रॉन्ग डेमोक्रेसी की तरफ जा सकते थे।
بوائیکاٹ کرنا الیکشنز کا بہت غلط فیصلہ ہوگا اگر پی ٹی آئی کرتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد اسمبلی سے استعفیٰ دیا تھا وہ ایک غلط موو تھی. اندر بیٹھ کے پی ڈی ایم گورنمنٹ کو, جیسے میں نے پہلے کہا, بہت ٹف ٹائم دیا جا سکتا تھا, لیجسلیشنز ریورس ہو سکتی تھیں, اتنے لیگل ایشوز نہ کھڑے ہوتے جتنے آج کھڑے ہوئے ہیں. ایٹ دا سیم ٹائم پنجاب اور کے پی کی اسمبلیز بھی نہ توڑی جاتی تو کسی حد تک آپ پولیٹیکل فائٹ میں ان رہتے, رنگ میں اندر ہوتے, باہر نہ ہوتے. ابھی سچویشن یہ ہے کہ جرنلسٹ اور اینالسٹ سب کے انالیسس فیل ہو گئے. صرف فیصل واڈا کی بات ثابت ہو گئی ہے. انہوں نے آج سے 4 مہینے پہلے کہا تھا کہ نہ تو بلہ ہوگا, نہ بیلٹ پیپر ہوگا پی ٹی آئی کے لیے, نہ امیدوار ہوں گے, اور مریم نواز کا وہ جملہ کہ پی ٹی آئی از ڈن اینڈ ڈسٹڈ. تو سب سے لگتا ہے کہ اگر یہ فیصلہ پہلے ہی ہو چکا تھا تو اب تو صرف ٹرانسپائر ہو رہا ہے, صرف ہمارے سامنے آ رہا ہے. اٹس انفارچونیٹ کہ پاکستان ڈیموکریسی کی طرف کبھی بھی جا نہیں پایا. جب بھی 5 سال کا ٹینیور مکمل ہوا ہے وہ مشکل سے 2 دفعہ کا ٹائم ہے جو میری میموری میں ہے. اس سے پہلے ہم کوئی 5 سال ہی مکمل نہیں کر پائے کبھی. ایک وزیر اعظم جو ہے وہ ہر دفعہ یہ کہہ کے واپس لوگوں میں آتا ہے کہ ہمیں تو موقع ہی پورا نہیں ملا. تو ایک اس طرح کی کیفیت میں ہم سرکلز میں پھر کے چلے گئے ہیں جس کو کہنا چاہیے اٹس این انرشیا. انرشیا میں یو آر اسٹیگننٹ, یو آر ناٹ میکنگ اینی پروگریس. آپ جہاں ہوتے ہیں آپ وہیں رک جاتے ہیں, ارد گرد سے آپ کی دنیا آگے نکل جاتی ہے. آج نواز شریف نے بھی سیم بات کہی کہ انڈیا چاند پہ پہنچ گیا اور ہم زمین پہ ہیں اور اپنی غلطیوں کی وجہ سے ہیں. یہ اسٹیٹمنٹ ٹھیک ہے, لیکن اس اسٹیٹمنٹ میں خود نواز شریف نے جو رول پلے کیا وہ قابل ذکر ہے. ان کو بہت دفعہ موقع ملا کہ وہ ملک کی بہتری کے لیے بہت کچھ کر سکتے تھے, لیکن ہر دفعہ انہوں نے ملک سے باہر جانے کو پریفر کیا. اگر یہاں رہتے, بے شک جیل میں رہتے, تو کم از کم عوامی لیڈر بن جاتے. آج وہ عوامی لیڈر نہیں رہے, آج وہ اسٹیٹس کو کے ایک لیڈر ضرور ہیں. ابھی تک اگر اپنے آپ کو اسٹیٹس کو سے فائٹ کرتا ہوا کوئی ثابت کر رہا ہے تو وہ وہی ہے جو جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں. چیئرمین عمران خان, میں ان کی بات کر رہی ہوں. ان کی بہت سی پالیسیز سے مجھے اختلاف ہے, پی ٹی آئی کے طرز حکومت سے مجھے بہت اختلاف تھا, لیکن جو ایک لارجر پکچر میں لیڈرشپ کی اگر میں بات کروں تو آصف علی زرداری نے بھی بہت جیلیں کاٹی ہیں. ان کو بھی اس چیز کا کریڈٹ جاتا ہے کہ وہ بھاگے نہیں تھے. عمران خان بھی بھاگے نہیں ہیں, لیکن سسٹم ہمیشہ سپورٹ کرتا ہے نون لیگ کو. یہ ایک میرے لیے بہت عجیب بات ہے, اور سسٹم بار بار ان کو واپس لاتا ہے. اور یہی شکایت آصف علی زرداری کو ہے. یہ علیحدہ بات ہے کہ وہ سروائیول موڈ میں جا چکے ہیں اور اب وہ مزید لڑنا نہیں چاہتے. تو یہ صورتحال ہے آج تک کی. لگتا یوں ہے کہ پاکستان میں ایک الیکشن تو ہو جائے گا, لیکن اس الیکشن میں جو ایک ڈیو کریڈیبلٹی اور عوام کی پارٹیسپیشن ہے وہ شاید اتنا میٹر نہیں کرے گی. جو بھی گورنمنٹ بن جائے گی وہ انالیسس کرنے والے بھی یہی کہہ رہے ہیں, اور فیصل واڈا صاحب جیسے لوگ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ وہ ایک پی ڈی ایم ٹائپ گورنمنٹ ہوگی. وہ بھی کوئی بہت لانگ ٹرم چل نہیں پائے گی. دا کویسچن از کہ اگر یہ لوگ ٹاک شوز پہ بیٹھ کے یہ پریڈکشنز کر رہے ہیں, اور اگر یہ اس طریقے کا سینٹیمنٹ پھیلا رہے ہیں, جس طرح کامران خان نے ٹویٹ کی تھی کہ الیکشنز کا جن کو شوق تھا وہ شوق پورا کر لیں, اسٹاک ایکسچینج پھر نیچے جا رہا ہے, تو ان لوگوں کے پاس پھر الیکشنز سے ہٹ کے سولوشن کیا ہے؟ کیا انٹرم سیٹ اپ کو کنٹینیو کرنا چاہتے ہیں؟ اگر وہ بھی کرنا ہے تو دیر از اے میتھڈ ٹو دا میڈنس. کانسٹیٹیوشن میں ایسے لی ویز موجود ہیں جس میں آپ اکنامک ایمرجنسی یا کچھ اور سچویشنز کی بنیاد پہ سیٹ اپس کو پرولونگ کر سکتے ہیں, یا تو پھر آپ جائیں اس طرف اور اس کا سہارا لیں اور یہ کلیئر کٹ بتائیں کہ دس از واٹ وی ہیو ڈیسائیڈڈ. لیکن اگر آپ بیٹھ کے صرف مایوسی پھیلاتے ہیں, ساتھ الیکشنز کو بھی ڈسکریڈٹ کرتے ہیں, ساتھ پولیٹیشنز کو بھی ڈسکریڈٹ کرتے ہیں, تو پھر آپ لوگ کس ایجنڈے پہ ہیں؟ یہ کوشچن ہے جو ان لوگوں سے پوچھنا بہت ضروری ہے. اور یہ لوگ تو ویسے ملتے ہی نہیں ہیں, یہ عوامی لوگ تو ہیں نہیں, یہ بزنس مین لوگ ہیں, یہ اپنے انٹرسٹ کو سرو کرتے ہیں. نیشنلٹیز انہوں نے رکھی ہوئی ہیں, جب بھی مشکل وقت آتا ہے یہ پاکستان سے باہر ہوتے ہیں. اور پوری ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ, ایون بیوروکریسی, جوڈیشری, ہر طرف جو آپ اشرافیہ کو دیکھیں تو ایک آپ کو بڑی جو ایک بیسک چیز نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ دے آر اونلی ہیئر ان پاکستان وین دے ہیو پاور. اگر آپ کے پاس پاور نہیں ہے, اگر آپ اس ایکویژن سے باہر ہو گئے ہیں جس میں آپ کا پاور میں کوئی شیئر ہوتا ہے, تو دے وڈ رادر پریفر کہ وہ پاکستان سے چلے جائیں. باٹم لائن یہ ہے کہ قومیں اس طرح نہیں بنتی, اور ہم 76 سال کراس کر چکے ہیں.
ہسٹری بتاتی ہے دیٹ وی ہیو ناٹ لرنڈ اینی تھنگ فرام دا ہسٹری. تو فارورڈ لکنگ جو لوگ ہیں ان کے لیے اس وقت فارورڈ لکنگ رہنا بہت مشکل ہو گیا ہے. جس طرح میرے لیے چیزوں کو فورسی کرنا مشکل ہوتا جا رہا ہے بیکاز وی آر ناٹ میکنگ اینی پروگریس. ابھی تک آج حالانکہ سپریم کورٹ کے کہنے پہ الیکشن کمیشن کو پی ٹی آئی کے لوگوں سے بات بھی کرنی پڑی, لیکن وہ صرف ایک کاسمیٹک بات چیت تھی, کیونکہ ابھی رات میں ایسا فیصلہ ریلیز کرنا کہ ان سے بلے کا نشان لے لیا گیا ہے, اور آج فرائیڈے تھا, آگے 2 ویکینڈ کے ڈیز آ جائیں گے, اس کے بعد منڈے سے ویسے ہی نامینیشن پیپرز کا ٹائم ختم ہو جائے گا. تو بڑا ایک ٹائم لائن کے لحاظ سے فیصلوں کو ریلیز کیا جا رہا ہے, اور سب کچھ الیکشن کمیشن جس طریقے سے کر رہا ہے, ڈٹرمنڈ لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کو ان الیکشنز میں ان کا پائے میں جو شیئر بنتا ہے وہ تو دور کی بات, کھڑے ہونے کی جگہ بھی شاید مشکل سے ہی ملے. بہرحال لیٹس سی کل تک کیا سچویشن ڈیولپ ہوتی ہے. یو نیور نو. اس ملک میں عدالتیں راتوں کو بھی کھل جاتی ہیں, سنڈے کو بھی کھل جاتی ہیں, بٹ مائنڈ یو لوگوں کے لیے نہیں, اشرافیہ کے لیے. آئی سی یو ٹمارو.